गए तुम न सुनोगे तो मेरी कौन सुनेगा। अब अगर मिश्रा लगा हो तो बता दीजिएगा। तमाम किसी ने कुछ नहीं कहा, मगर एक आशिक हुसैन ने सुना तो कहा कौन सी मुश्किल बात, तो कहा कौन सी मुश्किल बात है। मिश्रा का उलटते पलटते पलटते उलटते आशिक हुसैन ने सुना तो उसने किरा लगा दिया। उसने कहा इमामत का जलवा शहादत में देखो, उलटते पलटते पलटते उलटते समझ रहे हैं आप। ये आसमां वाले जमीन पर आना जाना छोड़ दो। जरा पीछे वाले कहते सुभान अल्लाह, जरा पीछे वाले बोले सुभान अल्लाह, जरा और दिल लगा कर बोले या रसूल अल्लाह। अब सर सुने, हम मगर सरकार की मैसेजाना छोड़ दे, आसमान वाले जमीन पर आना जाना छोड़ दे। ऐ जमीन तुझ पर न हो अगर वो तैयार है मुस्तफा, चांद और सूरज तेरे चक्कर लगाना छोड़ दे। ऐ जमीन तुझ पर न हो अगर वो तैयार है मुस्तफा, ऐ जमीन तुझ पर न हो अगर वो तैयार है मुस्तफा, चांद और सूरज तेरे होकर वो दया मुस्तफा, चांद और सूरज पे चक्कर लगाना छोड़ दे। असगरे बेशीर के लब पर तबस्सुम आ गया, फूल कलियों से कहो मुस्कुराना छोड़ दे। मैंने बहुत बड़ा इसलिए आसमान वाले मुस्कुराना छोड़ दे। अब तो के बताइएगा, फूल मुस्कुराना छोड़ दे, वक्त रुक जाएगा, थम जाएगा सूरज का निजाम। अरे फातिमा सहरा कर कर की चलाना ना छोड़ दे, वक्त रुक जाएगा थम जाएगा सूरज का निजाम, वक्त रुक जाएगा थम जाएगा सूरज का निजाम। या रसूलल्लाह, वक्त रुक जाएगा थम जाएगा सूरज का निजाम। फातिमा जहरा अगर चक्की चलाना छोड़ दे, चलाना छोड़ दे, हजरत रात लहजा मेरी फरिश्ते में मौजूद है, नाक के हवाले से बड़ी मोतबर आवाज, बड़ी खूबसूरत आवाज, जनाब मोहतरम सना खान रसूल भाई शाह गुलक साहब के पैकर में मौजूद है। मैं चाहता हूं कि इस लहजे को आपकी मुंसिफाना फिक्र की अदालत में पेश कर दिया जाए, इस ख्याल के साथ कि इस नज़्म के उनवान का बेशीर शुक्रिया, हर हाल में इस्लाम की तकदीर शुक्रिया, जब जब अजान देते निकलना मुअज्जिनों तब तब जरूर कहना शाकिर शुक्रिया। اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا مولانا محمد بن الجود والكرم وعلى اله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم منبر پاک پہ چمنستان حضور و صحاب ملت کے دو خوبصورت پھول جن کی خوشبو
کو محسوس کرنے کے لیے میں نے دیکھا ہے لوگ دور دراز سے آتے ہیں آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کے درمیان یہ موجود ہیں اور ممبر نور پہ نقیب اعظم ہندوستان اور شعراء اسلام تشریف رکھتے ہیں اور مہمانان رسول جو ہے تشریف رکھتے ہیں میں بہت پرانا کلام تھا اسے تھوڑی سی ترمیم کر کر کے میں اپنے ہی آپ کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ آپ بھی میری آواز میں آواز بلا کے پڑھیں کہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کہ چمن میں ہر طرف کہ چمن میں ہر طرف کہ منظر نعت پڑھتے ہیں چمن میں ہر طرف کہ چمن میں ہر طرف کہ منظر نعت پڑھتے ہیں چمن میں ہر طرف ہر ایک منظر نعت پڑھتے ہیں سنور جائیں گے اب بگڑے سنور مقدر نعت پڑھتے ہیں سامنے اب بگڑے اور شروع ہوتا ہے کہ وہ قدسی ہو یا خاکی ہو وہ قدسی ہو یا خاکی ہو یا وہ مخلوق ہو وہ قدسی ہو یا خاکی ہو جہاں کا ایک ایک ذرہ حضور سرور کائنات کی نعت پاک پڑھتا ہے لیکن ہم اور آپ ہیں جو محفلیں سجا جا کے بیٹھے ہوئے ہیں جنہیں طریقہ نہیں وہ سن رہے ہیں الحمدللہ ہم حضرت حسان کی سنت ادا کر رہے ہیں اور آپ خود جو ہے رسول کائنات کی سنت ادا کر رہے ہیں بلائیں بلائیں کہ وہ قدسی ہو یا خاکی ہو یا وہ مخلوق ہو کوئی وہ قدسی ہو یا خاکی ہو یا وہ مخلوق ہو کوئی تجلی کے جو طالب ہے تجلی کے جو طالب ہے وہ مل کر نعت پڑھتے ہیں جو طالب وہ مل کر نعت پڑھتے ہیں تجلی کے وہ طالب ہیں اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ سجاؤ بزم میں میلادن نبی سنت خدا کی ہے سجاؤ بزے میں میلادن نبی سنت خدا کی ہے سجاؤ بزے میں میلادن نبی سنت خدا کی ہے کلام میں
حق کے نورانی کلام حق کے نورانی وہ دفتر نعت پڑھتے ہیں کلام حق کے نورانی اور میں نے مطلب میں کچھ باتیں کہنے کی کوشش ہے الحمدللہ کہ بہت سارے بزرگوں کا فیضان ہے خصوصیت کے ساتھ سرکاران پرخاشی کا جو ہے یہ کرم ہے ہمارے گھر کا بچہ بچہ نعت پڑھتا ہے اس چیز کو میں نے مطلب میں کیسے پیرونے کی کوشش کی ملاحظہ فرمائے کہ کرم بے مثل ہے آقا کا میرے اہل خانہ پر کرم بے مثل ہے آقا کرم فرما حضرت علامہ عامر صفی صاحب سرکار مدینہ کی بارگاہ کے بڑے عظیم زائر ہیں اور دو مرتبہ ہاتھ دے کے آئے اور ابھی جو ہے علامہ فرحان صفی صاحب علامہ فرحان صفی صاحب ابھی سرکار کی بارگاہ میں ہاتھ دے کر کے آ رہے ہیں میں ایک مطلع دو شعر کے حوالے کرم مرادہ فرمائے کہ شاد ماں ہو کہ میری پھر سے کھلی ہے آنکھیں کہ شاد ماں ہو کہ میری پھر سے کھلی ہے آنکھیں کہ شاد ماں ہو کہ میری پھر سے کھلی ہے آنکھیں جیسے یہ عرش مولا پہ گئی ہے آنکھیں جیسے یہ عرش مولا پہ گئی ہے آنکھیں اور آؤ میری آنکھوں کی زیارت کر لو یہ زائران ان کی آنکھیں آپ کو صدا دے رہے ہیں ہے نا کہا جنہوں نے مدینہ نہیں دیکھا ہے تو کم سے کم جن لوگوں نے مدینہ دیکھا ہے آنکھوں کو آپ دیکھ لیں انشاءاللہ ضرور ملے گا کہ آؤ میری آنکھوں کی زیارت کر لو کہ آؤ میں نے سرکار کے روزے سے ملی ہے آنکھیں کہ میں نے سرکار کے روزے سے ملی ہے آنکھیں میں نے سرکار کے روزے سے ملی ہے آنکھیں دعا کے ساتھ آخری شعر پڑھنا فرمائے کہ دیکھنے پر ہے مجھے ناز مدینہ طیبہ کہ دیکھنے پر ہے مجھے ناز مدینہ طیبہ کہ دیکھنے پر ہے مجھے ناز مدینہ طیبہ میرے اللہ نے ایسی مجھے دی ہے آنکھیں کہ میرے اللہ نے ایسی مجھے دی ہے آنکھیں جیسے یہ عرش مولا پہ گئی ہے